अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वक्त कराची के तराफ में, गेडाब में, डिस्ट्रिक्ट मलीर में, हाईवेज में कई प्रोजेक्ट हैं जो कि अब खतरात से दो चार क्या होने जा रहा है। इस पे करूँगा गुफ्तगू। मोहम्मद वहाब सूरी, आप देख रहे हैं हमारा चैनल। दोस्तों, आज की गुफ्तगू बहुत अहम है और इस वक्त मैं पिछली वीडियोस में बना चुका हूँ और ये आपको बता चुका हूँ, बल्कि पहले से मैंने बता दी थी ये बात निगरान हुकूमत के आने से पहले कि अब सिस्टम पे हाथ डाला जाएगा, बड़ी बड़ी कार्रवाइयाँ होंगी और इस वक्त जो है आने वाला वक्त जो जो लूट मार मचा रखी थी, जो सिस्टम जिसका नाम था, सिस्टम के जरिए अरबों रुपए निकाले जाते, हर टाउन से करोड़ रुपए रोजाना की बुनियाद पर निकाले जाते और एक पूरा सिस्टम काम कर रहा था जिसके आगे तमाम जो है वो इदारे बेबस, चाहे वो बिल्डर्स हों, चाहे जो है वो और कोई प्रोजेक्ट बनाने वाले हों, चाहे जो है आम आदमी है जो अपने घर के लिए नक्शा पास करवाना चाहता है, चाहे पोर्शंस हो, चाहे वगैरह वगैरह, जिसके ऊपर एक बहुत बड़ी रकम खुर्द बुर्द होती थी और रिश्वत और कई घपलों के जरिए जो है ये रकम पहुँचाई जाती थी। और सिस्टम तोड़ने के लिए निगरान हुकूमत ने अपनी कार्रवाइयाँ शुरू कर दी हैं। मैं बता चुका हूँ, गिरफ्तारियों हैं, कई मुख्तियारकारों को मुअत्तल कर दिया गया है। 11-12 मुख्तियारकार हैं जिनको गिरफ्त लिया गया है जो अपनी रिपोर्टें पेश नहीं कर रहे थे। और साथ साथ ये भी मैंने बताई थी ये बात कि इस वक्त ये मामला मजीद बढ़ेंगे, ये मामला ये गिरफ्त मजीद तेज होगी क्योंकि ये सब चीज़ें हो रही हैं, लेकिन अभी भी रिश्वतों का बाजार वैसे ही गिरा में, काम वैसे ही हो रहे जैसे ये हो रहा था। लिहाजा अभी तक जो है ये मामला नहीं हुआ, नक्शे की पाबंदी लगाई, फिर दोबारा उठा दी गई। लिहाजा अभी तक कंट्रोल नहीं है, वो मामला अभी तक वैसे ही चल रहे हैं, लेकिन सख्तियाँ हो रही हैं, गिरफ्तारियाँ हो रही हैं, हाथ डाला जा रहा है और बहुत कुछ मामला हो रहे हैं जो कि आप मेरी पिछली वीडियोज़ में देख चुके हैं। बल्कि टीवी और भारत में भी ये खबरें आ रही होंगी। अब सबसे बड़ा खतरा मुझे और आपको, यानी वो लोगों को जो हमारी बात हम कहते थे वो समझते नहीं थे, सुनते नहीं थे। ये जो प्रोजेक्ट बने हुए हैं ये 90% जो है ना, 95% फ्रॉड, जितने भी गिटार में हैं, हाईवेज में हैं, ये ज़्यादातर जो है 90% जो है ना ये फ्रॉड है। कैसे है ये मैं बता। अभी आप ये भी देख रहे होंगे कि जब मैंने बात की कि इस वक्त जो है ना कार्रवाइयों में काफ़ी तेज़ी आ गई है। किसी के घर से जो है 97 अरब रुपए निकल रहे हैं, किसी के घर से 60 अरब रुपए निकल रहे हैं। बल्कि एक ज़मीर अब्बासी साहब सेक्रेटरी जो होते हैं वो लोकल गवर्नमेंट से के, उनके घर से जो है वो 70 करोड़ डॉलर निकले। सुनो भाई, पाकिस्तान इसीलिए मुसीबत में आया। पाकिस्तान में हम और आप इसीलिए रुल रहा है, सारी दौलत नाजायज खेत ली जाती है और पाकिस्तान से बाहर भेज जाती है, डॉलर खरीद ली जाती है, डॉलर बाहर भेज दिया है और ये धंधा चलता रहता है, चलता रहा है। अगर ये ईमानदारी से अगर काम होता रहता तो मैं कहता हूँ ये ज़मीनें ही काफ़ी थी पाकिस्तान कर्जा उठा, ज़मीनें ही काफ़ी हैं पाकिस्तान को खुशहाल करने के लिए। चलो अल्लाह रहम करे। और साथ साथ जो है मैं ये बात आपको कहना चाह रहा हूँ कि इस वक्त जो प्रोजेक्ट्स हैं जो इस वक्त गिडाब में है, हाईवेज में है, डिस्ट्रिक्ट मलीर में है। अच्छा दोस्तों, मैं दौरान वीडियो ये बात आपको बताता चलूँ कि मैं इस वक्त मरी के एक होटल में हूँ जो बैकग्राउंड देख रहे हैं आपको होटल का जिस तरह होता है, तो वहाँ से मैं वीडियो बना रहा हूँ। मरी में प्रॉपर्टी का मैंने काम शुरू किया है, कुछ अर्से से मैं कर ही रहा था, तो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी गिरिप है यहाँ पर। और कराची में क्योंकि प्रॉपर्टी ठंडी पड़ी हुई है, मैं अपने सार्फिन से, अपने सब्सक्राइबर से, देखने वालों से ये बात कहूँगा कि अच्छी मतलब मरी में इस वक्त जो है ग्रोथ है टूरिज़्म के हवाले से, क्योंकि फ़ायदा है, यहाँ पे रेट्स भी बढ़ रहे हैं और आप 5 कनाल 5 मरला 10 मरला की ज़मीन लेना चाहें तो बिल्कुल रियल ज़मीन और अच्छे डॉक्यूमेंट्स के साथ हम काम कर रहे हैं। यहाँ पर बड़े प्रोजेक्ट भी हैं, बड़ी ज़मीनें भी हैं, अपार्टमेंट्स हैं, आप विलास हैं, आप होटल्स हैं, आप इनमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और बिल्कुल इंशाल्लाह एक मजबूत तैयारी के साथ हम ये इन पे काम कर रहे हैं। तो मैंने कहा ये भी आपको बताता चलूँ।
اچھا، میں اس سوال کا جواب دیتا ہوں کہ یہ جو پروجیکٹس ہیں اس میں بڑی تعداد کیوں خطرات سے دو چار ہے. میں آپ کو ہمیشہ اپنی ویڈیو میں یہ بات کہتا آیا ہوں کہ سروے لینڈ کی ہم بات کرتے ہیں کہ جو سروے لینڈ ہوتی ہے وہ بالکل صحیح ہوتی ہے. سروے لینڈ بھی وہ جو فارم 7 پر ہوتی ہے، جو انگریز کے زمانے سے جدی پشتی چلی آ رہی ہے، جو کہ باقاعدہ انگریز کے زمانے کے دیے ہوئے کھاتے ہوتے ہیں اور وہ اپنی ہی جگہ پر موجود ہوتی ہے، اور وہ فارم 7 کہلاتی ہے، سروے فارم 7. اب ہو یہ رہا تھا کہ سروے تو ظاہر ہے کہ اتنے بہت زیادہ بڑی تعداد میں نہیں ہے، لیکن اب لوگوں نے یہ کیا کہ پروجیکٹ بنانے کے لیے جو ہے بیک ڈیٹس میں اور جعلی طریقے سے، ابھی بھی خبروں میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ ہزاروں ایکڑ کی اراضی جو ہے جال سازی کے ذریعے ان کو اجازت دی گئی ہے، این او سی دی گئی ہے. ہزاروں ایکڑ کی زمینیں ہیں جس کو اوپر قبضہ کر کے سرکار کے نقصان پہنچایا گیا، سرکاری زمین پر قبضہ کر کے اسے جو ہے خود برد کر کے جو ہے یہ. اس سے میں ہمیشہ کہتا رہا ہوں کہ آپ بہت سے ایسے پروجیکٹ ہیں جو کہ اسے فٹنگ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ فٹنگ. کہ آپ نے سرکاری زمین پکڑی، قبضہ کیا یا قبضہ خرید لیا، ناکلاس زمین ہے جس کا کوئی ولی وارث نہیں ہوتا، سرکار کی زمین ہوتی ہے، اس پہ آرام سے قبضہ کیا. اور یہ سارے قبضے اور ساری جو ہے یہ مافیات سے مل کر ہوتے ہیں، سرکاری اہلکار، سرکاری اداروں سے مل کر ہوتے ہیں، افسران سے مل کر ہوتے ہیں، ملی بھگت ہوتی ہے. اسی لیے بڑی تعداد میں مختار کاروں کو رپورٹ طلب کی گئی ہے، ان کی چھان بین شروع ہو گئی ہے، معطل کر دیا گیا ہے. تو میں کہنا ہی چاہ رہا ہوں کہ ایسے بہت بڑی تعداد پروجیکٹس ہیں جو کہ مطلب بیک ڈیٹس میں کر کے کیا گیا تھا. یہ فٹنگ ہوتی اسی طرح تھی کہ جس کے اندر جو ہے وہ بیسیکلی کوئی نہ کوئی ٹیمپرنگ ضرور ہوتی ہے. اس ٹیمپرنگ کے ذریعے جو ہے نا وہ یا فلاں کوٹے کے ذریعے، فلاں کے ذریعے. لہذا یہ کام آج بھی چل رہا ہے اور پچھلے دنوں بہت زیادہ چلتا رہا. کئی پروجیکٹ اس طرح بنے ہیں. اللہ نہ کرے لوگوں کو نقصان ہو، لیکن اس وقت یہ میں بتا دوں، میں پہلے بھی کہتا رہا ہوں کہ بھائی یہ جو ہے نا جتنے بھی پروجیکٹس ہیں یہ اگر سروے زمین پر بنے، اوریجنل سروے زمین جو کہ انگریز کے زمانے کی جدی پشتی چلی آ رہی ہے، خاندان در خاندان، پرسنل لینڈ کہلاتی ہے، ٹھیک ہے جی، یہ اس حد تک تو صحیح ہے. لیکن اس کے علاوہ یہ جو دھندے ہوتے ہیں قبضہ کر کے، فلاں کر کے، یہ بہت ہی خطرات ہوتے ہیں اس میں. اسی طرح گوٹ آباد بھی ہم بتاتے رہے اپنی ویڈیوز میں کہ گوٹ آباد کون سے جینین ہے، اور اسی طرح جو ہم یہ بتاتے رہے ہیں کہ گوٹ آباد میں جو ہے وہ جو ریگولائز گوٹ ہے وہ سخت تو صحیح ہے، لیکن اب جعلی گوٹس بنا دیے گئے ہیں، بنا کے کاٹے جا رہے ہیں. کہیں فارم ہاؤس بن رہے ہیں، کہیں کیٹل فارم بن رہے ہیں، کہیں جو ہے کچھ بن رہا ہے. یہ سارے بھی جو ہے آپ سے میں ہمیشہ کہتا رہا ہوں بھائی خدا ان میں انویسٹمنٹ نہ کریں، کل کو یہ مصیبت بن جائے گی. کراچی کی زمینیں مہنگی ہیں، قیمتی ہیں، آگے آنے والا وقت کیسا ہو، کس طرح ہو، لیکن یہ کہ ہمیں اس کو فراڈ نہیں ہو سکتا، انشاءاللہ وہ غلط فیصلہ نہیں کر سکتا. اس لیے کہ ہم نے ہماری چینل پراپرٹی اپڈیٹ سی وہ وہی چینل ہے جس کے اندر ہم نے بہت ہی کھول کے زمینوں کے اقسام بتا دی ہے، زمینوں کی چیزیں بتا دی ہیں، کیا صحیح کیا غلط. ہماری ویڈیو کو دیکھ کے آپ خود پہچان سکتے ہیں. خیر بہرحال اس وقت معاملہ بڑا گرم ہے اور اس وقت یہ کاروائیاں تیز ہو رہی ہیں، اور میں تو کہتا ہوں اللہ کرے یہ رقم، یہ پیسہ پاکستان کو ملے، پاکستان کی خوشحالی میں لگے. اللہ کرے جنہوں نے ظلم کیا ہے، جنہوں نے لوٹا ہے ملک کو، وہ برباد ہو. ان کو گرفتاریاں ہونی چاہیے. ان کو تو آخرت میں ملے گا، دنیا میں بھی ان کو جو ہے نا سزا ہونی چاہیے، کہ جس کی وجہ سے آج پاکستان کا یہ حال ہے کہ لوگ اپنے گھر جو ہے نہ بنا نہیں پا رہے ہیں، اور جو گھر ہے وہ گزارا ہو نہیں پا رہا ہے گھروں کا. چاہے کسی کی سیلری 40,000 ہے، 50,000 ہے، لاکھ روپے، ہر کوئی پریشان ہے، کسی کا گزارا نہیں ہو رہا. اور ایک بڑی تعداد ایسی جو کہ کرائے کے مکان میں رہتی ہے، بیچارے وہ کرایہ دیں کہ بجلی کا بل دیں. اگر بجلی کا بل دیتے تو کرایہ نہیں دے پاتے، گھر کا خرچہ نہیں کر پاتے. اس بات پہ شدید صدمہ ہوتا ہے کہ پورے پاکستان میں لوٹ آ گیا ہے، اور لوٹ مار کے ذریعے، کرپشنز کے ذریعے، بدعنوانیوں کے ذریعے، سرکاری ادارے تو ہیں بدعنوان. ان کے جو کام کرنے والے، ہمارے پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ ان کے کام کرنے والے 99% جو ہے نا وہ رشوتیں اور غلط راستے اختیار کرتے ہیں، کام نہیں کرتے، بلکہ سرکاری نوکریاں کرتے اسی لیے ہیں کہ وہ جو ہے ان کو جو ہے نا یہ کام نہ کرنا پڑے، اور وہ جو ہے بدعنوانی کے ذریعے، کرپشن کے ذریعے پیسہ لوٹے.
اور سندھ تو ٹاپ پر ہے اس کا نام. سندھ میں جو کچھ ہوا ہے، کراچی کو جس طرح لوٹا گیا ہے، کراچی سے جس طرح پیسہ نکالا گیا ہے، یہ بس اللہ ہی رحم کرے. خیر بہرحال دوستوں، اللہ رحم کرے آپ پر، ہم پر. فی الحال تو یہ بات میں نے بتائی کہ یہ خطرات منڈلا رہے ہیں اور انویسٹیگیشنز چل رہی ہے. انویسٹیگیشنز کا دائرہ تنگ کیا جا رہا ہے، اور یہ جو پروجیکٹ بنے ہیں ان میں ایک بڑی تعداد ایسی ہے جو کہ ٹیمپرنگ کے ذریعے بنے گئے ہیں. اللہ رحم کرے، ہم سب پر رحم کرے. اللہ تعالیٰ جو ہے پاکستان کو خوشحال رکھے. انتخاب سوری کو اجازت دیجیے. ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.